السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بزرگوں، دوستوں، نوجوانوں، الیکٹرانک میڈیا، پرنٹ میڈیا اور آج کے اس پروگرام کے میں اس میں تشریف فرما ریپکو چیئرمین علی صاحب، گوڈا چیئرمین ابا کمیٹی، ہمارے سینئر طالب انصاری نوید اقبال اور ٹی آر ایس کے قائدین، بزرگوں، دوستوں، آج یہاں پر جو تشریف فرما ہے اور ٹریننگ کا جو پروگرام ہے، آج ہمیں یہ محسوس ہو رہا ہے کہ جو لوگ ٹرین ہو رہے ہیں ان کا کوئی مطالبات نہیں ہے، صرف ایک ہی ہے کہ مسلمانوں کی جو حکمت عرضی اور مسلمانوں کے لیے جو استعمال یہ حکومت جو لاگو کر رہی ہے اس سے مسلمانوں کے لیے جو فائدہ ہو رہا ہے، یہ نوجوان بہت خود بھی واقف ہیں. بزرگوں، دوستوں، ہم کئی زمانے سے اس سیاست کے حالات کو دیکھتے آ رہے ہیں. کبھی تلگو دیشم حکومت رہی، کبھی کانگریس حکومت رہی اور ہمیشہ ہم سنتے رہتے تھے کہ یہاں پر سفا جو ہے چار دن کا کرفیو. جناب ٹیگلا گنیش گپتا صاحب رکن اسمبلی، نظام آباد صاحب رکن اسمبلی، ہر ہے